اللہ الرحمن الرحیم. آج سندھ اسمبلی میں پھر کچھ ایک چیزیں دیکھنے کو آ گئیں کہ ایک طرف سے مبارکباد اور دوسری طرف سے کچھ معاملات روک تھام، پھر وہی گالی گلوچ، مارا ماری، میں نہیں چھوڑوں گا، میں دیکھوں گا، مجھے دیکھنا ہے، دیکھ لینا، کر لینا، جو ہوتا ہے وہ کر لیں گے. پھر وہ چیزیں آ گئیں جس کے لیے ہم اسمبلی ہم نہیں لگاتے ہیں، بلکہ عوام کے مسائل کے لیے بات چیت ہونی جو نہیں ہو پایا. اور پھر مجھے، میں دکھ کے ساتھ آج میں مبارکباد کسی کو نہیں دے سکتا، میں دکھ کے ساتھ. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے وزیر اعظم، کیونکہ جو زرداری صاحب اور فریال تربور صاحب اور آپ ریا ہوئے، یہ آپ کی اپنی ایک ذاتی خوشی ہو گئی آپ کو، مگر مجھے اس لیے نہیں ہو رہی ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ہمارے ملک کے وزیر اعظم نے، جس کو ہم ذلیل اعظم کہیں، یعنی ذلیل کہیں ان کو، تو یہ ایکسپنج کریں گے، ایکسپنج میں اس کو اس لیے نہیں کر سکتا کہ یہ لفظ ان پارلیمنٹری لینگویج، یہ جو لفظ ہے نا، یہ بات کر رہے ہیں آپ، یہ جو لفظ ہے نا صاحب، آپ کے اوپر یہ سوٹ نہیں کرتا، ماشاء اللہ. جی بات کر رہے ہیں آپ، نہیں بات کر رہے ہیں کہ آپ کو ذلیل اعظم اگر ہم کہیں اس کو، یہ علم آپ کو لے کر آتے ہیں، آپ کو دین یہ سکھاتا ہے. جی دیکھیے گا، دیکھیے گا، دین آپ کو یہ تعلیمات دیتا ہے، جی جی اسلام، جی اسلام آپ کو یہ تعلیمات دیتا ہے، آپ کو دین اسلام یہ تعلیم دیتا ہے. یہ دیکھ لیں، دیکھ لیں، غلامی میں لگ گئے ہیں، ہو رہا یہ، ہو رہا ہے فیصلوں میں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ ہو رہا ہے، ایکسپنج کر رہے ہیں. آپ کتنی تکلیف ہو رہی ہے، آپ کتنی کتنی تکلیف ہو رہی ہے، کتنی تکلیف ہو رہی ہے، کتنی تکلیف ہو رہی ہے، دیکھیں کتنی تکلیف ہو رہی ہے. میں نے جو جملہ ادا کیا ہے نا، میں نے جو جملہ ادا کیا ہے وہ میں نے جان بوجھ کے کیا. دیکھ لیں، میں اس بات کو قوم کو باور کرانا چاہتا ہوں، کتنی تکلیف ہو رہی ہے، کتنی تکلیف ہو رہی ہے، کس بات پر؟ عمران خان کو ہم نے کہا، نہیں آج یاد رکھیے گا، میری بات سنیں، ٹھیکیدار نہیں ہے، باہر بات کر لیں اس کو، پلیز پلیز سٹ ڈاؤن، بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں. لیٹ می وائنڈ اپ، پلیز بیٹھ جائیں. ایک منٹ آپ اس کو وہ کر لے، وائنڈ اپ کر لے، بس کریں گے. میں ماحول کو ٹھیک کر رہا ہوں، مجھے بالکل قطعاً وزیر اعظم صاحب کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں تھی. میں نے صرف اور صرف مسلمانوں کو اور ان ممبروں کو احساس دلانے کے لیے میں نے جملہ ادا کیا کہ ان کی زبان سے یہ جملہ نکلا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ذلیل کہا انہوں نے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ذلیل کہا، اور نعوذ باللہ من ذلک. تھینک یو، مہربانی، بیٹھ جائیں، ابھی آپ بیٹھ جائیں، نہیں ابھی آپ بیٹھ جائیں، پلیز پلیز بیٹھ جائیں آپ، پلیز بیٹھ جائیں آپ، بیٹھ جائیں.